ٹی وی چینلز کے ضابطہ اخلاق پر عمل کرانے والے محکمے پیمرا نے ایروائے نیوز کے اینکر کاشف عباسی پر 60 دن کی پابندی عائد کر دی ہے۔ پیمرا کی جانب سے جاری کیے گئے اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ 14 جنوری کو کاشف عباسی کے پروگرام میں وفاقی وزیر فیصل واوڈا نے غیر اخلاقی حرکت کی اور قومی ادارے کی شہرت خراب کرنے کی کوشش کی۔ پیمرا کے مطابق اینکر کاشف عباسی نے مہمان کو روکنے کی کوشش نہیں کی اور مسکراتے رہے۔ ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر کاشف عباسی 60 دن کے لیے پروگرام نہیں کر سکیں گے اور ان کے بطور تجزیہ کار شرکت پر بھی پابندی ہوگی۔ واضح رہے کہ کاشف عباسی کے پروگرام میں فوجی بوٹ لائے جانے کا معاملہ دنیا بھر کے سوشل میڈیا اور مین سٹریم میڈیا میں گردش کر رہا ہے۔